अपना नाम बताए, कहाँ से आए हो और ताल्लुक कहाँ से है? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अलहाज नूर हुसैन काखेल है और मैं जो है कराची का रिहायशी हूँ। एक घर हमारा पेशावर में है, कराची में। यहाँ अमन जरगे के हिसाब से मैं आज ही पहुँचा हूँ। 2 दिन से मैं ज़रा बीमार था, बस मैंने अपने आप को यहाँ पहुँचाया। मैंने कहा यहाँ पे शिरकत ज़रूरी है हमारे लिए। जी, क्या मकसद है, आप जब अभी तक जितने भी समझ चुके हैं, क्या वो मकसद हासिल हो रहा है इस जरगे से? आउटपुट्स का क्या होगा? अल्हम्दुलिल्लाह, जिस तरह पहले दिनों में यहाँ पे शेलिंग वगैरह हुई है, उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अमन है। और मुझे लगता है जैसे के भी गवर्नमेंट को भी पता चल गया था, तो उन्होंने भी अपना जो है मौक़िफ़ बदल दिया था। तो यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह भी हालात सही है और मौक़िफ़ की तरफ इंशाल्लाह हम पहुँच चुके हैं तकरीबन। और जिस तरह हमारे लोगों ने, हमारी कौम ने जज्बा जाहिर किया है, तो मुझे लगता है इंशाल्लाह करीब हम अपनी मकसद हासिल कर लेंगे। हमारा मकसद सिर्फ अमन है, और जो लोग हैं जिनके साथ हमारे लोगों के साथ ज्यादती हुई है, हम चाहते हैं कि उनको रिलीफ मिले। हम तो ये सब पूरी दुनिया, यूनाइटेड नेशन से जो आलमी हकूक़ की तंजीमें हैं, उनसे हम ये मुतालबा करते हैं कि वो भी इसमें इंटरफेरेंस करें और इसको बिल्कुल खुशासलूबी के साथ हल करें। बहुत शुक्रिया। जज़ाक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शम्स मोमिन ऑफिशियल के नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। आज पश्तून कौमी जरगा का तीसरा दिन है। आप लोगों को पता है, पहले दिन की रुदात भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी। कल दरमियाना दिन और आज इसका आखिरी दिन है। अगरचे अभी तक एलामिया तो बाकायदा तौर पे जारी नहीं किया गया है, क्योंकि इसमें अभी टाइम है, मुशावरत इस हवाले से जारी है। लेकिन सबसे पहले हम आपको ये बता दें कि इस जरगे का बुनियादी मकसद क्या था। मंजूर पश्तीन ने तकरीबन 3.5 महीने पहले जब इसका ऐलान किया, तो इनके मकासद क्या थे? उनका मकसद सबसे बड़ा ये था कि हम पश्तूनों को एक प्लेटफार्म पे जमा करना चाहते हैं। आप लोग देख सकते हैं कि 3 दिन से यहाँ पे हजारों की तादाद में पश्तून जो यहाँ पर आए हुए हैं, बाजवड़ से लेके, चतराल से लेके क्वेटा बलूचिस्तान तक, और खैबर से लेके कराची तक, लाहौर, मुख्तलिफ इलाकों में जहाँ पर भी पश्तून रिहाइश पजीर है, उनके नुमाइंदे एक दो नहीं दर्जनों की तादाद में, और जो क़र्ब जवार के जो खासकर जो कबायली अजला है, या जो बुनीर, सवाद, सवाबी, मर्दान और ये मुख्तलिफ इलाके जो है, यहाँ से सैकड़ों की तादाद में और हज़ारों की तादाद में लोग आए हुए हैं। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक जब हम बात करते हैं, तो तकरीबन 10 से लेकर 15,000 लोग यहाँ पर हर वक्त मौजूद होते हैं, यानी 24 घंटे होते हैं। बाकी दिन के मुख्तलिफ औकात में यहाँ पर तादाद 50-60 हज़ार तक तकरीबन पहुँच जाती है, और कभी कभी थोड़ी बहुत कम भी हो जाती है। तो हम ये कह सकते हैं कि तकरीबन इस 3 दिन में लाखों लोगों ने यहाँ का विजिट किया है। किसी ने यहाँ पर 2 घंटे गुजारे हैं, किसी ने 2 दिन गुजारे हैं। इसके बावजूद कि अभी तक कोई एलामिया जारी नहीं किया गया है, लेकिन इसका मकसद एक तो एक प्लेटफार्म फराहम करना था पश्तूनों को, जिसमें सियासी क़ियादत, समाजी रहनुमा, कबायली मशरान, पश्तून नुमाइंदे और आमाइदीन, इसके अलावा मुख्तलिफ जो रिटायर्ड अफसरान है और मुख्तलिफ तंजीमों के लोग, जिसमें वकला तंजीमें, सहाफ़ती तंजीमें, असातिज़ा की तंजीमें और मुख्तलिफ लोग जो है वो यहाँ पर आए हुए हैं। इसका बुनियादी मकसद ये है कि ये लोग अपने अपने मसाइल का जो है उसका तज़किरा करें, उस पर यकसू हो कि हमारे मसाइल क्या है, और दूसरी बात ये कि फिर इसका हल क्या है। गुज़िश्ता रोज़ जो आदाद शुमार पेश किए गए हैं, जो डाटा इकट्ठा किया है तकरीबन 3.5 महीने में, वो स्क्रीन पे भी चलेगी, आप लोग देखेंगे कि उसमें जो आदाद शुमार है उसके मुताबिक तकरीबन 76,000 लोग जो है अभी तक पख्तून जो है वो शहीद हो चुके हैं, जो गुज़िश्ता तकरीबन 20 साल से यहाँ पर जो दहशतगर्दी और इसके खिलाफ जो जंग जारी है। इसके अलावा 7,000 से ज़्यादा उलमा जो है वो शहीद हो चुके हैं। 2,000 से ज़्यादा मसाजिद को निशाना बनाया गया है, वहाँ पर धमाके हुए हैं हज़ारों की तादाद में। वो डाटा जो है वो स्क्रीन पे आप लोग देख रहे हैं, एक एक चीज़ आप लोगों के साथ हम शेयर करेंगे। और ये मुस्तरद इस हवाले से है कि मंजूर पश्तीन ने तकरीबन 40 दिन पहले मेरे साथ एक इंटरव्यू में ये दावा किया था कि हम इसके एक एक हर्फ की जमानत लेते हैं कि जो भी डाटा हमने इकट्ठा किया है, हम बाजवड़ से लेके बलूचिस्तान तक उन्होंने अपने लोगों को डिप्यूट किया था, उनकी छोटी छोटी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो मुख्तलिफ इलाकों में, और उन्होंने बाकायदा फॉर्म पे फिल करके ये डाटा इकट्ठा किया है, उसको कंपाइल किया है, और कल उनकी प्रेजेंटेशन जो है यहाँ पर पेश की गई है। उसके मुताबिक जो नुकसानात हुए हैं, अब इसका हल क्या है। अब से थोड़ी देर पहले मंजूर पश्तीन जो है मरकजी पंडाल में बाकी सियासी कायदीन, जो तमाम सियासी जमातों के कायदीन यहाँ पर आए हुए हैं, अवामी नेशनल पार्टी के, मुस्लिम लीग नून के, पीपल्स पार्टी के, आफ्ताब अहमद खान शेरपाव साहब का जो कौमी वतन पार्टी है, जमात इस्लामी, जमीयत उलमा इस्लाम, इन सब के नुमाइंदे वहाँ पर मौजूद थे। अफरासिया फटक साहब, मियां इफ्तिखार हुसैन साहब, ये सबसे मुलाकातें भी हुई, उसकी तस्वीरें आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पे।
انہوں نے بھی اپنی تجاویز دی. منظور پشتین نے تقریباً 4-5 جو بڑی تجاویز پیش کی ہے، میں وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اور اس کو باقاعدہ پھر اعلامیہ میں شام کے بعد جو ہے وہ شامل کیا جائے گا، کیونکہ اس پہ ابھی مشاورت جاری ہے. ان کے 4-5 جو بڑی بڑی تجاویز ہیں، ان میں سب سے پہلے تجویز یہ ہے کہ یہ سرزمین جہاں پر ہم اس وقت کھڑے ہیں، جو پشاور اور خیبر ضلع کے سنگم پر واقع ہے، یہاں پر کیونکہ خیل قبائل نے یا ان کے جو سربراہ ہے ملک نصیر، انہوں نے اگر پشتون قوم ایک مشترکہ پلیٹ فارم پہ ایک مشترکہ ہیڈ کوارٹر جو ہے اپنے لیے بنانا چاہتی ہے، تو انہوں نے اعلان کیا ہے کہ ہم فری یہاں پر 1 جرب سے لے کے 100 جرب تک زمین ہم مفت دینے کے لیے تیار ہے. اسی لیے منظور پشتین نے قوم پہ آواز کیا ہے، انہوں نے مطالبہ کیا ہے قوم سے کہ ہماری تجویز یہ ہے کہ 10 لاکھ روپے فی ضلع، یعنی ہر قوم 10-10 لاکھ روپے جمع کرے، ہر سیاسی جماعت بھی اس میں اپنا حصہ ڈالے، تاکہ پوری طور پہ اس اعلان سے فائدہ اٹھایا جا سکے، اور یہاں پر باقاعدہ ایک پشتون ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ تعمیر کیا جا سکے، جس میں تمام سیاسی جماعتیں، تمام جو سماجی تنظیمیں ہیں، تمام جو قبائلی مشران ہیں، وہ بوقتی ضرورت یہاں پر اکٹھا ہو سکے اور وہ اپنے فیصلے جو ہے وہ کر سکے. اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی مطالبہ کیا کہ تقریباً 80 کے قریب مختلف پنڈال بنے ہوئے ہیں یہاں پہ، جس میں تقریباً 40 کے قریب اضلاع ہے، اور باقی سیاسی جماعتوں کے، مختلف تحریکوں کے، مختلف جو یونینز ہے، صحافتی یونین، وکلاء کی تنظیمیں اور اس طرح کے مختلف جو تنظیمیں ہیں، اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ 80 جو پنڈال ہے، ہر ایک پنڈال سے ایک نمائندہ جو ہے وہ چنا جائے گا. وہ نہ صرف یہ کہ اپنے پھر اس مخصوص گروہ کی نمائندگی کرے گا، بلکہ یہی 80 افراد مستقبل میں ایک پشتون جرگہ کہلائے گی، ایک پشتون عدالت کہلائے گی، اور ان کا فیصلہ ایک پشتون پارلیمان کی طرح ہوگا کہ وہ جو بھی فیصلہ کریں گے تو وہی فیصلہ تمام پشتونوں کو پھر ماننا پڑے گا. تیسری تجویز انہوں نے یہ پیش کی کہ پشتون خطے میں امن قائم کرنے کے لیے ضرورت اس بات کی ہے ایک غیر مسلح لشکر، لیکن جو باقاعدہ وہ لوگ اپنے آپ کو وقف کر سکے، وہ ہر وقت جو ہے وہ دستیاب ہو. تو انہوں نے یہ تجویز پیش کی کہ ہر ضلع کم از کم 3000 افراد جو ہے وہ نامینیٹ کرے. اسی طرح تقریباً یہ کوئی 2-2.5 لاکھ افراد بنتے ہیں. تو منظور پشتین کا مطالبہ یہ ہے کہ یہ لوگ ہر وقت دستیاب ہو، اور بوقتی ضرورت یہ لوگ جہاں چاہے حکومتی اقدامات کے خلاف یا ہمارے ساتھ جو بھی زیادتی ہو رہی ہے ان کی روک تھام کے لیے یہ ہمارے ساتھ موجود ہو، اور ہم اس کے ذریعے کارروائی کر سکیں. زمینوں کے تنازعات حل کرنے کے حوالے سے بھی انہوں نے تجویز پیش کی کہ اس کے لیے بھی ایک نمائندہ پشتون جرگہ ہونا چاہیے، کیونکہ ہماری عدالتیں ہمیں اس حوالے سے انصاف فراہم کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکی ہے. یہ لوگ ہمارے نہ صرف یہ کہ زمین کے مسائل حل نہیں کر سکتے ہیں، بلکہ ہمارے جو مسلکی مسائل ہے، انہوں نے کرم ضلع کا ذکر کیا کہ وہاں پر جو مسلکی اور فرقہ پرستی کے حوالے سے جو بار بار وہاں پر لڑائی جو ہے وہ چڑھ جاتی ہے. گزشتہ روز بھی اس میں 11 افراد جو ہے وہ شہید ہو چکے ہیں. تو انہوں نے مطالبہ کیا کہ ایک ایسا جرگہ ہو جو اس خطے میں امن کے قیام کے لیے خود اپنا کردار ادا کرے، اور ہم حکومت کے جو بھی ادارے ہیں، جو بھی محکمے ہیں، تو ہم ان کا انتظار نہ کریں کہ وہ ہمارے مسائل حل کریں گے. اس کے علاوہ انہوں نے یہی کہا کہ جو ادارے ہمیں کلعدم قرار دینے کی کوشش کرتے ہیں، جو ہمارے خلاف ظلم اور زیادتیاں کر رہے ہیں، انہوں نے قوم سے اور سیاسی قائدین سے یہ مطالبہ کیا کہ ہمیں بتایا جائے کہ ہمارے ساتھ 2 یا 3 راستے ہیں. ایک راستہ یہ ہے کہ ہم ان کی غلامی قبول کریں، اور وہ جو لوگ کہتے ہیں ہم وہی سر تسلیم ختم کریں. تو انہوں نے اس کے بالکل انکار کیا کہ یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا ہے. دوسری انہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ جو ہے یہ راستہ رہ جاتا ہے کہ ہم ہجرت کریں. تو انہوں نے قوم سے مطالبہ کیا، انہوں نے سیاسی جماعتوں اور سیاسی قائدین سے مطالبہ کیا کہ کیا آپ لوگ ہمیں اس کی اجازت دیتے ہیں کہ ہم ہجرت کریں یا پھر بندوق اٹھائے اور ہم لڑیں. انہوں نے کہا کہ ان سب میں جو بھی تجویز اس جرگے کے جو 80 افراد ابھی منتخب ہو رہے ہیں، تھوڑی دیر بعد اس کا باقاعدہ اعلامیہ جاری کیا جائے گا، انہوں نے جو بھی فیصلہ کیا تو اسی پہ عمل درآمد کو کیا جائے گا. اختصار کے ساتھ میں اگر اپنے یہ ویڈیو وائنڈ اپ کرو، صرف اتنا کہہ سکتا ہوں کہ اگرچہ یہ جرگہ کوئی فوری طور پہ ایسا اعلان تو نہیں کر رہا ہے کہ خدا نخواستہ جس طرح پہلے شکوک و شبہات کا اظہار کیا جا رہا تھا، یا جو ریاست کو خدشات تھے کہ یہ کوئی الگ ریاست بننا چاہتے ہیں، کوئی باغیانہ سوچ ہے، یہاں پر کوئی اس قسم کی کوئی یہاں چیز نظر نہیں آئی ہے. نہ ریاست کے خلاف کسی نے اس طرح کی بات کی ہے کل کے، نہ انہوں نے کسی اور ملک کا جھنڈا اٹھایا ہوا ہے. صرف اپنا حق مانگتے ہیں. پشتون عوام جتنے لوگوں سے بھی ہمارے باتیں ہوئی ہے، ہم آپ لوگوں کوئی چند افراد کی باتیں سناتے بھی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم آئین کے اندر رہتے ہوئے اپنے حقوق چاہتے ہیں. ہم فوج سے اور عسکری حکام سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ بھی اپنے آئینی حدود تک خود کو محدود رکھے. ہمارے مسائل کا حل جو ہے وہ امن ہے. ہم امن کے لیے یہاں پر جمع ہوئے ہیں، اور امن ہم
آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے مانگتے ہیں۔ احتجاج ہمارا حق ہے، ہم احتجاج کا حق استعمال کرتے ہیں، ہم جرگوں کا حق استعمال کرتے ہیں، ہم دھرنوں کا حق استعمال کرتے ہیں، ہم پروٹیسٹ کرتے ہیں، ہم پارلیمنٹ کے سامنے جاتے ہیں، ہم باقی اقوام سے ہم یہ سوال کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ جو زیادتیاں ہو رہی ہے، جو ہمارے ہزاروں لوگ شہید ہوئے ہیں، ان کا خون کس کے ہاتھ پہ ہے؟ میں اس شعر پہ اپنی آج کے یہ روداد ختم کرنا چاہتا ہوں۔ میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں، تمام شہر نے پہنے ہوئے ہیں دستانے۔